بات وہیں پر آتی ہے مذہبی طور پہ، یا آپ دیکھیے کسی اور طریقے سے، جب یہ مذہبی مسئلہ بتا رہے ہیں، لیکن قانون کا احترام کرنا سب سے بیسک فنڈامنٹل ہے. اگر ہم قانون کا احترام کریں، میرے خیال میں بہت زیادہ پرسنٹیج میں ہمارے جو موتیں ہوتی ہیں یا جو ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں وہ بچائے جا سکتے ہیں. جیسے اب بتایا گیا کہ اب باہر جا کے جو آدمی دیکھتے ہیں یہاں اس ملک کے قانون سخت ہیں، میں یہاں پہ اگر کچھ کر دوں گا تو مجھ کو فائن لگ جائے گا، کیونکہ اس کو اس قانون کا امپلیمنٹیشن کا ڈر ہے کہ یہاں پہ سخت سزا ہوگی مجھ کو. یہی چیز اگر میں سمجھتا ہوں، اور میری رائے یہ ہوگی کہ حکومت ہر اسٹیٹ میں، اسپیشلی ابھی یہاں کی بات کریں تو بامبے کی، یہاں پر لوگ اگر قانون کا احترام کرنا شروع کریں اور اس کے اوپر کام کرنا شروع کریں کہ قانون کا احترام کیسے کیا جائے، دا بیسٹ وے یو کین امپلیمنٹ دس ٹوورڈز دا لا. ابھی آپ دیکھیں جیسے اسکواڈ کھڑی ہوتی ہے ٹریفک کی، اور ڈر پیدا ہو جاتا ہے کہ اب میں نے تھوڑی سی شراب پی ہے لیکن میں پکڑا جاؤں گا. حالانکہ فیکٹ بات یہ ہے کہ ان کے پاس جو میٹر ہیں وہی کیلیبریٹڈ میٹر نہیں ہوتے، بٹ دٹس اے فیئر کہ بھائی اب یہ ہو سکتا ہے مجھ کو ابھی فائن لگ جائے گا، یا ایسا فائن لگے گا جو بہت مشکل ہوگا. اسی طرح سے یہ قانون جو ایکچوئل ڈرانے کے لیے کیا جاتا ہے نا، اس کو امپلیمنٹ کرنا چاہیے، لوگوں میں اس کی اویئرنیس آنی چاہیے. جیسے ابھی گٹکا ہو گیا یا ٹریفک کا وائلیشن ہوتا ہے، اس پر اتنا سخت قانون ہے کہ آپ کو نو بیل ہے اس پر. ایک دو چیزیں ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ ٹریفک کو اگر اس ایکسیڈنٹ سے بچانا ہوگا تو ہم کو ایک قانون سخت کرنے ہوں گے، اور کرائم بچانا ہوگا تو قانون کو امپلیمنٹ کرنا پڑے گا. اچھا